अस्सलाम अलैकुम। हाँ जी, एक खूबसूरत दिन के साथ आगाज़। आज 26 फरवरी है। बड़ा अहम दिन है, बड़ी अहम खबरें हैं, बहुत कुछ है जो आपके साथ हम शेयर करेंगे। लेकिन सबसे पहले आपको ये बता रहे हैं कि रात को बहुत मूसलाधार बारिश हुई है, लेकिन इस वक्त मौसम बहुत ही प्यारा है। बाहर जो लाहौर से बाहर लोग हैं ना, वो इस मौसम को मिस कर रहे होंगे। ठीक है। और आज हमारे जनाब इलेक्शन भी हैं, और आज ये नया सूट हमने जेब तन किया है, गिफ्टेड। चलें जी, अल्लाह ताला जिन्होंने हमें ये गिफ्ट दिया है उसकी उम्र दराज करे। वो भट्ट साहब हैं, वो कहते हैं जी साडा नाम ना लेना तुसी, तो ये उन्होंने बाहर से कहीं से भेजा है, लेकिन हम उनको उनके लिए उम्र दराजी उम्र की करते हैं, दुआ करते हैं जी। चलें जी, बात ये है दोस्तों के सियासी बातें भी करते हैं। आज हमारे इलेक्शन भी हैं, बताया जैसे लाहौर बार में इंशाअल्लाह ताला मुस्लिम लीग नून का हिमायत याफ्ता उम्मीदवार जीतेगा। शाम को 6 बजे मैं आपको खबर ये सुना दूंगा। ब्रेकिंग न्यूज़, बहुत बड़ी बार है। 23,500 वोट है आज, 23,500 सिर्फ लाहौर हाई कोर्ट के। इतनी बड़ी बार है, इसको कहते हैं कि ये एशिया की सबसे बड़ी बार है। दो उम्मीदवारों में कांटेदार मुकाबला हो रहा है। वैसे तो दोनों उम्मीदवार नून लीग के, आपको पता है। जो सरदार अकबर डोगर लाहौर हाई कोर्ट के सदर के लिए, उसको आज़म नज़ीर तारड़ और ये सारे मुस्लिम लीग नून वाले सपोर्ट कर रहे हैं, राना सनाउल्लाह और ये सारे लोग। ठीक है जी। और दूसरे उम्मीदवार हैं राना मशहूद, जो MP है हमारे, उनके सगे भाई राना असदुल्ला। ठीक है, तो वो भी नून लीग के हैं, वो पक्के बल के नून लीग के हैं। लेकिन नून लीग का जो मेन धड़ा है, मेन धड़ा राना सनाउल्लाह, आज़म नज़ीर तारड़ वगैरह ये सारे, और हमारे जो सुप्रीम कोर्ट बार के सदर हैं आसन भून वगैरह, ये सरदार अकबर डोगर को, यानी मेरे हिसाब से 80% जो नून लीग के दोस्त हैं वो सरदार अकबर डोगर को कर रहे हैं, और नून लीग के ही 20% लोग राना मशहूद के भाई को कर रहे हैं। क्योंकि राना मशहूद साहब खुद भी हमारे हाई कोर्ट बार के सेक्रेटरी रह चुके हैं, और ये अपने भाई के लिए वो कैंपेन कर रहे हैं। तो मुस्लिम लीग, दोनों उम्मीदवार मुस्लिम लीग के हैं, PTI के दर बंदा है ही नहीं। तो फिर सर जी नून लीग नहीं जीतना है ना। अच्छा जी, ये बहुत बड़ी कामयाबी होगी इंशाअल्लाह ताला। और नवाज शरीफ के जो केस है उसके ऊपर इतराज़ात जो लगे थे, ताहयात नैली वाला, वो भी आसन भून साहब ने उनको अपील कर दी है कि जी इसमें कोई आप नहीं कर सकते, और इसमें फौरी तौर पे ये केस लगाया जाए। ठीक है जी। अब आपको बताते हैं सियासी खबर। सियासी खबर में एक ब्रेकिंग न्यूज़ तो ये है कि जहांगीर तरीन साहब, जिन्होंने इस गेम में अहम रोल अदा करना है वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में, वो शदीद बीमार हो गए हैं, और वो आज सुबह लंदन रवाना हो गए हैं अपने इलाज के लिए। ठीक है, ये ब्रेकिंग न्यूज़ है जो आपको बता रहे हैं। तो वैसे तो हम उनकी सेहत के लिए दुआ गो हैं। तो ये सियासी सफ़र भी हो सकता है, लेकिन फ़िलहाल उनके सेहत के इशू हैं, तो हम उनके लिए दुआ गो हैं। ठीक है जी, ये मेन ब्रेकिंग न्यूज़ है। वैसे हर चीज़ लंदन में ही तय हो रही है, ये मैं आपको बता दूं, हर चीज़ लंदन में तय रही। किसको वज़ीर आला बनाना है, किसको नहीं बनाना। अब कल मुस्लिम लीग नून के दो उम्मीदवार जो SM ज़ुबैर साहब जो हैं, उन्होंने कहा है कि जी हमारी कोई तरजीह नहीं है कि हम मुस्लिम लीग काफ के परवेज़ इलाही को वज़ीर आला बनाएं। ये उन्होंने TV पे कहा है। इसके मुकाबले में जब राना सनाउल्लाह से पूछा गया बाद में, तो उन्होंने कहा है जी कि हमें लगता है कि हमारी मजबूरी भी है कि हम वजारत आला काफ लीग को परवेज़ इलाही को बनाने के लिए तैयार हैं ये, लेकिन फाइनल जो फैसला है ना वो करना है साढ़े बड़े मियाँ साहब ने। मियाँ दे नारे वजनगे। हाँ जी, आपने ये मियाँ दे नारे वजनगे, तो मुझे काफ़ी लोगों ने कहा जी कि 2-3 दिन से आपने साड़ा शेर नहीं दिखाया है। ऐ शेर देखो, बच्चे देख के बड़े खुश होते हैं। बच्चों, जब मियाँ साहब जीतेगा ना, आपको एक एक ये शेर घर में पहुंचेगा, ये जस्टिस पार्टी की तरफ से, जस्टिस पार्टी की तरफ से। ठीक है जी, जीतेगा शेर तो जो ये तोहफा पहुंचेगा वो जस्टिस पार्टी की तरफ से पहुंचेगा। अच्छा जी, अब सूरत हाल सर ये है, हमने जैसे इनको नून लीग वालों को कहा है और PTM वालों को कह रहे हैं, बार बार कह रहे हैं
کہ سر جی تسی دیر نہ کرو ورنہ دیر ہو جائے گی. یہ میں بار بار ایک چیز کہہ رہا ہوں کہ دیر نہ کرو ورنہ دیر ہو جائے گی. اس کو سمجھیں بار بار. سارے ہمیں دوست بھی یہی میسج کر رہے ہیں کہ سر جی نون لیگ والوں ساڈا پیغام دیو, دیر نہ. 2 ہفتے کس چیز کے لیے آپ دے رہے ہیں جب ساری گیم تیار ہے؟ آپ نے ہمیں نمبر بھی بتا دیے ہیں کہ 16 فلانے دے کول نے, 16 فلانے دے کول نے, 6 فلانے دے کول نے, 2 فلانے دے کول نے. تو بس پھر بسم اللہ کرو, بسم اللہ کرو نا, بسم اللہ کرو. اچھا یہ ادھر سے یہ ہے اور ادھر سے سر جی میں سارے ایم این اے ایم پی اے کو کہہ رہا ہوں کہ اپنی جوتیوں پہ پالش والش چمکا کے رکھیں. کیوں؟ کیونکہ پی ٹی آئی والے سیدھے آ کے جوتی پکڑ رہے ہیں, سیدھے. اور سر جی سیدھے ایم این اے ایم پی اے نا سیدھی آ کے جوتی پکڑتے ہیں. تو کم از کم جوتی صاف تو ہونی چاہیے نا. اپنے بوٹ اور جوتیاں جو ہے نا وہ ذرا چمکا کے رکھو. وہ بڑے پیر پھاڑ رہے ہیں. عمران خان نے صادق سنجرانی اور سپیکر قومی اسمبلی یہ اسد کیسر جنہوں نے اپنے وجود خطرے چ نے نہ ساجد سنجرانی نے رہنا ہے, عمران خان کے ساتھ ہی جانا ہے انشاءاللہ. اور اسد کیسر اس نے بھی عمران خان کے ساتھ ہی جانا ہے. ان کے ساتھ یہ اسد کیسر کے ہی تو ڈسے ہوئے لوگ ہیں سارے, جو سب کو جناب تقریریں بند کروا رہا ہے, کسی کے کیا کروا رہا ہے. سیدھا سیدھا پی ٹی آئی کا نمائندہ بنے ہوئے, حالانکہ سپیکر انڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں, وہ جج کی طرح انڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں. لیکن سر وہ جج بھی تو ثاقب نثار جیسے بنے ہوئے ہیں, ثاقب نثار جیسے جج بنے ہوئے ہیں وہ. تو بہرحال پی ٹی آئی کے جو ارکان ہیں اور روٹھے ہوئے اور جو دوسرے لوگ ہیں ان کو میں کہہ رہا ہوں کہ جوتیاں اپنی صاف چمکا کے رکھو. کیونکہ پی ٹی آئی والے نا بات کرنے سے پہلے سیدھے ایسے پاؤں میں گرتے ہیں کہ جی تھوڑا پیر کتنے, جوتی کتنے. جوتی تو پھر صاف ہونی چاہیے نا. یہ میں ان کو کہہ رہا ہوں. تو عمران خان نے ان کی ڈیوٹی لگا دی ہے کہ جناب علی تسی سیدھے پیر پھڑنے نے اور میرے والوں جا کے پھڑنے نے, اور بوٹ پھڑنے نے. اور اگوں میں ہوں نہیں کہتا, چلو جی میرے ذہن جے کہ ہو رہا سی وہ نہیں کہتا. اچھا جی آج جو ہے وہ پی ٹی آئی والے اپنے نقلی دھرنا وہ اور لانگ مارچ شروع کر رہے ہیں کراچی. کس چیز دا بھائی سارے اختیارات تواڈے کول نے, تسی کس چیز دا دھرنا دے رہے ہو؟ اے دھرنا نہیں ہے تواڈا مرنا ہے, مرنا. ہاں جی اے تواڈا مرنا ہے, دھرنا نہیں ہے گا تواڈا. اور دوسری طرف سے جناب کراچی کو بڑا سجا دیا گیا ہے پی ٹی آئی یہ پیپلز پارٹی والوں کا. کل سے جناب ادھر سے دم دم مست کلندر کا جلوس نکلے گا, اور ادھر سے جلوس ہوگا, ادھر سے عدم اعتماد ہوگا, اور بیچ وچ ساڑا خان گرائیں پس رہا ہوئے گا کہ بھئی میں کی کر بیٹھا, ہاں کی کر بیٹھا. وہ رات کو ہم نے آپ کو تفصیل مزید نہیں بتائی. اسٹیبلشمنٹ نے کہا جی اپنے قصے آپ نبیڑو, ساڑھے تک نہ آؤ, ٹھیک ہے نا, اپنے قصے خود ہی سنبھالو, ساڑھے تک تسی نہیں آنا. وہ کہہ رہے ہیں, ٹھیک ہے نا جی, وہ کہہ رہے ہیں کہ ساڑھے تک نہیں آنا تسی, تے اپنے قصے خود نبیڑو. تو حالات یہ ہے دوستو, حالات سازگار ہیں. میں آپ کو فی الحال کی جو پوزیشن ہے نا, حالات سازگار ہیں. بعد میں کوئی چینجنگ آ جائے تو ہم, ابھی تو اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی کوئی ٹھنڈی یا گرم ہوا نہیں آئی, ٹھیک ہے. اور قمر جاوید باجوہ صاحب بھی یہ سارے غیر جانبدار ہیں ابھی تک کی جو رپورٹ ہے, ٹھیک ہے. ٹیلی فون وغیرہ کا جی جو ایک آدھ انہوں نے کیا تھا, نون لیگ نے سیدھا حملہ کر دیا ان کے اوپر. ٹھیک کیا, یہی تو ایک کام ٹھیک کیا نون لیگ نے. انہوں نے کہا جی کہ تسی لوگوں نے فون کر رہے ہو, بلکہ آئندہ انہوں نے اگر فون کیا نا تو جن ایم این ایز کو پشاور سے ٹیلی فون آئے ہیں نا ان کو سامنے انٹرویو کرا دیں اور ایکسپوز کریں. کیونکہ ہمارے آرمی کے خود لوگ کہتے ہیں جی ہمیں سیاست میں گھسیٹا جا رہا ہے, اور گھسیٹا جا رہا ہے بالکل. اب کل کا میں دیکھ رہا ہوں شیخ رشید کا دوسرا بیان آیا ہے کہ جی اسٹیبلشمنٹ کو یہ گالیاں دے رہے تھے, آج ان کی حمایت کیسے کریں گے. ایک بات, وہ تو حمایت مانگ ہی نہیں رہے. نون لیگ تو کوئی حمایت اسٹیبلشمنٹ کی نہیں مانگ رہی. ہم تو دعائیں کر رہے ہیں کہ یا اللہ انہوں کو دونوں پارٹیاں رابطہ کرن نا اسٹیبلشمنٹ کرو تو وہ کہیں کہ بھئی ایسی غیر جانبدار اپنا کام آپ ہی کرو. کاش ایسا ہو. میں نے تو اس کے اوپر کتنی ویڈیو بنائی ہیں. پھر وہ جناب یہ کہہ رہے ہیں, یہ خود پی ٹی آئی والے کہہ رہے ہیں, دوبارہ کہنا شروع ہو گئے ہیں. میں آپ کو یہ بتاؤں
کہ جی اسٹیبلشمنٹ، کل شیخ رشید کا بیان تھا، اسٹیبلشمنٹ ان کا ساتھ نہیں دے گی، وہ غیر جانبدار ہے اور حکومت کا ساتھ دے گی. یہ شیخ رشید کا بیان آیا ہے، آپ نوٹ کر کے دیکھ لیں. اس کے اوپر کیس ہونا چاہیے جناب. یہی فیک نیوز ہوتی ہیں. یہ گیٹ نمبر 4 کا جو پیداوار ہے نا، اس کا بیان نکال کے مریم اورنگزیب صاحبہ اس کے اوپر پرچہ کر دو. اس نے کہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ غیر جانبدار ہوگی اور حکومت کا ساتھ دے گی. یہ پورا فکر ہے جو میں نے آپ کو پورا بتا دیا. پھر کس طرح کی غیر جانبدار ہے؟ حکومت کا ساتھ دے گی. حکومتیں تو آنی جانی چیز ہوتی ہیں حکومتیں کی. وہ تو ادارہ ہے اس کا، کیا کہتے ہیں، اسٹیٹ کا، ریاست ہے وہ ریاست ہے. وہ ایسا نہیں کر سکتی. یہ شیخ رشید کا بیان غلط ہے. ہم اس کی مذمت کرتے ہیں، مرمت کرتے ہیں، جسٹس پارٹی کی طرف سے، منصف عوان ایڈوکیٹ کی طرف سے، آپ کی طرف سے، اور سب کی طرف سے میں کہتا ہوں شیخ رشید کو اس کے سکنجے میں لایا جائے. ٹھیک ہے جی، تھینک یو جی، خدا حافظ.